बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबुवत का ऐलान कर चुके थे, लेकिन अभी उनके कुछ रिश्तेदारों और दोस्तों को उसकी इतला नहीं थी, लिहाजा वो अब भी गुनाहों में ज़िंदगी बसर कर रहे थे। यहाँ तक कि ये आयत नाजिल हुई, अपने नज़दीकी रिश्तेदारों को आगाह कर दो। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा नामी पहाड़ी पर गए और फरमाया, ए लोगों, मेरी तरफ मतूजा हो जाओ। जब कभी कोई अहम मसला होता था तो लोगों को इसी तरह इतला दी जाती थी। ये खबर सुनने ही कबीले कुरैश वाले जमा हो गए और कहने लगे, हमें क्यों बुलाया है? आखिर कौन सी अहम खबर है? अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि आज शाम या कल सुबह वे दुश्मन का लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, तो क्या तुम मेरी बात मानोगे? तो बोले, हाँ हाँ, क्यों नहीं। आप झूठ कैसे बोल सकते हैं? हमने आज तक आपकी ज़बान से कोई झूठ नहीं सुना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें ज़रूर सुने करो, चाहे मेरे चैनल पे हो चाहे किसी भी चैनल के लिए, क्योंकि उससे हमें कुछ इबरत मिल जाती है, कुछ सीख मिल जाती है। तो आगे चलते हैं मेरे प्यारे नाजरीनों। तो फिर सुनो, मैं तुम सब लोगों को मतवज्जा करता हूँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुमने हक का रास्ता इख्तियार ना किया और बातिल के रास्ते पर चलते रहे तो तुम्हारे और बहुत सख्त अजाब होगा। अबू लहब ने जैसे ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनी तो गुस्ताखी से बोला, इसीलिए हमें यहाँ बुलाया था। और उसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का मजाक उड़ाते हुए लोगों से कहा, उसकी बातें ना सुनो। अबू लहब के उस बुरे सलूक ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत रंजीदा किया। उनके चेहरे और आंखों से गम के आसार साफ दिखाई दे रहे थे। फिर कुछ देर बाद खुदावंद हकीम ने उस सूरा को नाजिल किया और रसूल खुदा ने लोगों के सामने खुदा के इस कलाम की तलावत। तो मेरे दोस्तों, यानी अबू लहब के हाथ टूट जाए। थोड़ी देर ही में ये आयतें हर एक की ज़बान पर जारी होने लगी और अबू लहब के कानों तक भी पहुंची, जिसमें अबू लहब की हलाकत और खुदा के अजाब की खबर दी गई। क्योंकि अबू लहब के दिल व दिमाग और उसकी आँख कान पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी और हसद की वजह से पर्दा पड़े हुए थे। उसलिए कुरान की आयतें सुनकर वो और ज़्यादा जलने लगा, गुस्सा होने लगा। अगरचे अबू लहब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, उनको अच्छी तरह जानता था, उनकी माजी और हाल से अच्छी तरह वाकिफ था और उसे मालूम था कि दुश्मन दोस्त जानने वाले ना जानने वाले सभी आपको अमीन समझते। अबू लहब से जिस तरह से भी हो सकता था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत और तकलीफ पहुंचाता था, और उसकी वजह ये थी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को सीधे रास्ते की तरफ हिदायत कर रहे थे और उनसे कहते थे, ए लोगों, अगर तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना है तो इकरार करो कि अल्लाह के अलावा कोई खुदा नहीं है। क्योंकि उस ज़माने में बहुत बुत परस्ती होती थी, यहाँ तक कि उनकी जो अम्मी एक औरत थी, वो बूढ़ी भी उनके रास्ते में बहुत अटकड़ियाँ लगाती थी, और वही सबका माबूद है। अबू लहब हर गली कोचे, बाजार और महल्ले में जाकर कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें ना मानो, उसकी अतात ना करो, झूठा है। वो अबू लहब पैगंबर का मजाक उड़ाते हुए कहता था, तुम कहते हो जो खुदा का अजाब मेरा इंतजार कर रहा है, लेकिन मैं अपने माल व दौलत, अपने बेटों और अपने कबीले की मदद से हर शक्ति और मुसीबत मुकाबला कर सकता है।
تو میرے پیارے دوستو، یہاں پہ جو کوئی اپنے آپ کو امیر سمجھتا ہے، دولت مند سمجھتا ہے، تکبر کرتا ہے، اس کے لیے ابو لہب کی یہ بات سن لینی چاہیے۔ ابو لہب شاید گزشتہ لوگوں کی تاریخ کو بھلا بیٹھا ہے جو پہلے گزر چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا عذاب کیسا ہوا ان کے اوپر کہ وہ کس طرح سے اپنی دولت، اولاد اور قوم و قبیلے پر گھمنڈ کرتے تھے، لیکن انہیں کوئی چیز خدا کے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ وہ فرعون کی تاریخ بھول گیا تھا کہ اس نے کس طرح طاقت کے بل بوتے پر اپنے آپ کو سب سے بڑا خدا کہلوانا شروع کر دیا تھا، اور پھر آخر میں اس کی طرح ذلت کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ قارون کی داستان بھی بھلا بیٹھا تھا کہ دنیا کا سب سے زیادہ پیسے والا آدمی بھی اپنی موت کو نہ روک سکا، اور دوست و شہداد کو بھی بھول گئے جو اپنی بنائی جنت میں قدم رکھنے سے پہلے ہی اس کی روح قبض کر لی گئی۔ جی ہاں، مال، دولت، اولاد اور حسب و نسب کچھ بھی انسان کے کام آنے والا نہیں ہے، اور صرف نیک عمل ہیں جو انسان کو بدبختی اور جہنم کی آگ میں جانے سے روک سکتا ہے۔ ابو لہب کی دولت، اس کی اولاد اور اس کے دوست و احباب بھی اس کے کام نہ آ سکے۔ اس کا بیٹا عتبہ بھی باپ کی طرح کافر اور پیغمبر کا سخت دشمن تھا، اور لوگوں سے کہتا تھا محمد کو میرا سلام کہنا، اور ان سے کہنا کہ میں وحی اور نبوت کو قبول نہیں کرتا اور کافر ہوں۔ ابو لہب کا بیٹا سورہ النجم کی طرف اشارہ کرتا تھا کہ رسول خدا نے اس کے لیے بد دعا کی ہے اور فرمایا ہے خدایا اس پر کسی درندے کو مسلط کر دے۔ عتبہ ہمیشہ ڈرتا رہتا تھا اور اسے کبھی بھی سکون نہیں ملتا تھا۔ ایک دن وہ سفر کرتے وقت تھک گیا، اپنے دوستوں سے کہنے لگا یہاں رک کر ذرا آرام کر لیں۔ سب لوگ گھوڑے سے اتر گئے اور آرام کرنے لگے، لیکن عتبہ بری طرح سے ڈرا ہوا تھا اور ڈر کی وجہ سے کانپ رہا تھا۔ اس کے دوستوں نے اس کے چاروں طرف اونٹ باندھ دیے تاکہ وہ محفوظ رہے۔ خدا کے حکم سے ایک شیر آیا اور اس پر حملہ کر کے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے، لیکن اونٹوں نے اپنی جگہ سے حرکت بھی نہیں کی۔ وہ اپنے مشرک اور کافر باپ کی طرح اپنی موت کا مقابلہ نہ کر سکا اور ہلاک ہو گیا۔ میرے پیارے ناظرین، ہلاک ہو گیا۔ اسی طرح یہ بات سچ ثابت ہوئی کہ مال، دولت اور طاقت انسان کو نہیں بچا سکتی۔ صرف خدا کی ہدایت، نیکی، سچائی اور آخرت میں کامیابی کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ ابو لہب کی بیوی امی جمیل ابو سفیان کی بہن تھی۔ ابو لہب کی طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمن تھی، بہت کٹر دشمن تھی۔ وہ ہمیشہ کانٹے وغیرہ جمع کر کے جس راستے سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے تھے وہاں بچھا دیتی تھی تاکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو۔ کبھی کبھی لکڑیاں اور جھاڑیاں وغیرہ اکٹھا کر کے لاتی تھی اور ان کو آگے لگاتی تھی تاکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد جانے سے روکے۔ جب امی جمیل نے قرآن کی ان آیتوں کو سنا، غصے سے لال ہو گئی اور ہاتھ میں ایک پتھر اٹھائے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈتی ہوئی مسجد کی طرف آئی تاکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے انتقام لے۔ مگر دوستو، مسجد میں داخل ہوتے وقت کہنے لگی ہم محمد کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اس کے خلاف لوگوں کو بھڑکائیں گے، اس کے دین اور اس کی باتوں کو ہرگز نہیں مانیں گے۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ساتھی نے ان سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امی جمیل بہت غصے میں ہیں اور آپ کی طرف آ رہی ہے، مجھے ڈر ہے کہیں آپ کو دیکھ لے اور اذیت پہنچائے۔ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مجھے نہیں دیکھ سکتی، پھر اس آیت کی تلاوت فرمائی۔ تو میرے دوستو، اور جب تم قرآن پڑھتے ہو تو ہم تمہارے اور آخرت پر ایمان نہ رکھنے والوں کے درمیان حجاب یعنی کہ پردہ قائم کر دیتے ہیں۔ امی جمیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزری مگر ان کو کچھ دکھائی نہیں دیا، لیکن بہت غصے سے رسول خدا کے ایک ساتھی سے کہنے لگی میں نے سنا ہے تمہارے
تمہارا دوست مجھے برا کہتا ہے۔ امی جمیل کے پاس موتیوں کا ایک قیمتی ہار تھا۔ اس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کی وجہ سے کہا، میں اس بار محمد کو اذیت پہنچانے کے لیے بیچ کر خرچ کروں گی، اس لیے قیامت کے دن ایک دردناک عذاب اس کا انتظار کر رہا ہے، اور آگ کا ایک بار اس کو یعنی کہ اس کا ہار اس کے جلانے کے لیے آمادہ ہے۔ یہ اس بات کی سزا ہوگی کہ وہ رسول خدا